السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ یہ میں نے اچار پکل جو ہیں یہ بنائے تھے، لیکن ویڈیو نہیں ڈال سکے کیونکہ جب تک یہ پوری طرح سے فارمیشن اس کی نہیں ہو جاتی اچھی طرح سے، یہ کہ خراب تو نہیں ہو گیا، سڑ تو نہیں گیا اچار، یہ نیبو اور کیری اور مرچیں لہسن اس کا بنایا تھا، اور یہ نمک میں پنک سالٹ جو ہوتا ہے اس کے اندر خالی نیبوؤں کو ان کو ڈال کے رکھا تھا، ایک مہینہ تقریباً ہو رہا ہے، ابھی بھی پوری طرح سے ہوئے نہیں ہیں، پانی یہ اس کا سالٹ کا بن گیا ہے، تو آہستہ آہستہ یہ بالکل خشک ہو جائے گا اور نیبو بالکل کالے رنگ کے سوکھے ہو جائیں گے، سالوں چلتا یہ اچار۔ اور یہ نیبو کا، ہری مرچ، لہسن، اس کا زیرہ، نمک اور نیبو کا رس یہ ڈال کے یہ بنایا تھا، یہ بھی تقریباً ایک مہینے ڈیڑھ دو مہینے فریج میں، بلکہ سال بھی میرے پاس تو ابھی تھوڑا سا بچا ہوا ہے، تو ابھی پھر یہ نیبو آئے تھے تو ان کو بنایا ہے، اب یہ 15-20 دن ہو گئے تو ماشاءاللہ کھانے کے قابل ہو گیا اچھی طرح سے۔ میں نے بس کی میں نے شروع کی ویڈیو بھی بنائی ہوئی ہے جب ڈالا تھا ان کو، اور یہ آم کے کچھ مطلب جھڑتے ہیں وہ اوپر سے گرتے ہیں کیونکہ بہت اوپر بہت بڑا وہ آم کا پودا ہے، تو کریلے بھی گرمی کی وجہ سے چھوٹے والی قسم ہیں تو وہ چھوٹے ہی پیلے ہونا شروع ہو گئے، تو ان کو نکال لیا، کچھ ہری مرچیں بس، باقی اور سبزیاں اور وہ لگائے تھے وہ تو آئے نہیں ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور نئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔